अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, हमारे चैनल पर खुश आमदीद। कोई फ़ायदा नहीं है तुम्हारा इतनी पढ़ाई करने का। मैं तो पहले ही तुम्हारे चचा को कहती थी कि तुम पर इतना पैसा बर्बाद ना करें, किसी काम नहीं आएगा। और अब देखो 6 महीने हो गए हैं तुम्हें अपनी डिग्री मुकम्मल किए। मजाल है जो तुम्हें कोई ढंग की नौकरी मिली हो। और तुमसे अच्छी तो मेरी कोमल है, कम से कम उसने पढ़ाई का खर्चा तो नहीं करवाया। और अब देखो कैसे बहुत अच्छे घर में उसका रिश्ता हो गया है। मेरी प्यारी बच्ची बहुत जल्द अपने घर की हो जाएगी। चची जान ने पहले गजल को कोसा और फिर उसके साथ ही अपनी बेटी की तारीफें करने लगी। गजल ने बेजारी से उसके चेहरे को देखा। आपको क्या लगता है नौकरी मिलना इतना आसान काम है? आजकल की दौड़ में नौकरी ढूंढना बहुत मुश्किल है, और मुझसे भी ज्यादा काबिल और पढ़े लिखे लोग यूं ही बेरोजगार घूम रहे हैं। और आप तो यूं कह रही हैं जैसे मेरी पढ़ाई का सारा खर्चा आपने अपने इन नातवा कंधों पर उठाया हो। आप शायद भूल रही हैं, अपनी यूनिवर्सिटी के ज़माने में मैं एकेडमी पढ़ा करती थी। सारी फीसें मैंने अपनी जेब से अदा की हैं। आपसे अगर कभी किराए के पैसे मांग लेती तो आप मुझे ताने देना शुरू कर देती थी। अरे देखो देखो इस लड़की की जुबान तो देखो, किस कदर दराज हो गई है ये लड़की। बेबी मत भूलो, तुम जिस छत के नीचे रह रही हो ये तुम्हारे चचा ने बनाई है। और शायद आप भी भूल रही हैं कि इस छत में मेरे बाप का हिस्सा भी शामिल है। उसने अपने बाल हवा में लहराते हुए अपने मखसूस अंदाज में जवाब दिया। चुप रहना तो उसने सीखा ही नहीं था, और रहती भी क्यों? कौन सा वो किसी का हक खा रही थी? अपना हक ही तो वसूल कर रही थी। और आप ये मत भूलें कि मुझे कोर्ट के सब चक्रों के बारे में पता है। मैं 19वीं सदी की हीरोइन नहीं हूं जो आपकी जुल्म ज्यादती को बर्दाश्त करूंगी। आपने अगर मेरे साथ जबरदस्ती करने की कोशिश की तो मैं जाकर पुलिस में एफआईआर दर्ज करवा दूंगी। अल्लाह अल्लाह क्या जमाना आ गया है। कोमल देख रही हो ना अपनी तायाजाद की जुबान। अब ये सारी बातें याद रखो, शाम के वक्त अपने अब्बा को बताना। वो मुझे कहते हैं कि मैं इसके साथ ज्यादती करती हूँ। अगर वो इसकी जुबान सुन लें तो शायद इनके ख्यालात तब्दील हो जाएंगे। उसकी चची जान अब जहन में बैठी वावेला कर रही थी, मगर उसे तो जैसे किसी चीज की परवाह ही नहीं थी। आज भी उसने अखबार उठाया हुआ था, वहां पर मुख्तलिफ नौकरियों के इश्तिहार देख रही थी, जब अचानक उसकी नज़र एक बहुत बड़ी मल्टीनेशनल कंपनी के इश्तिहार पर पड़ी। वहां पर उन्हें एम्प्लॉयज़ की ज़रूरत थी। उन्हें बिल्कुल फ्रेश एम्प्लॉयज़ चाहिए थे। तजर्बा भी दरकार नहीं था, लेकिन डिग्री अच्छी जेपीए के साथ होनी लाजमी थी। वो खुश हो गई क्योंकि उसका जीपीए हमेशा ही 4/4 आता था, तो उसे इस किस्म का कोई मसला नहीं था। और जहां तक उसके नॉलेज का सवाल था, तो वो हमेशा से जो पढ़ती थी दिल लगा कर पढ़ती थी। वो जानती थी ये इंटरव्यू पास करना उसके लिए मुश्किल नहीं होगा। चची जान बस मेरे लिए दुआ कीजिएगा। तो जब बाहर निकली तो उसने देखा कि चची जान जाए नमाज पर बैठी हुई थी। तुम्हारे लिए सिर्फ एक ही दुआ है कि तुम जल्द अज जल्द अपने घर की हो जाओ, ताकि तुमसे हमारी जान छूट जाए। ये सुनकर वो खुलकर मुस्कुरा रही थी। फिक्र मत करें, एक दिन बहुत ही अमीर घराने में जाऊंगी और फिर आपको भी पैसे भेजा करूंगी। आप हमेशा से कहती थी ना आपका कोई बेटा नहीं है, देखिएगा मैं आपको आपका बेटा बनकर दिखाऊंगी। तो बस एक अच्छी इंसान बन जा, हमारे लिए यही काफी है। उन्होंने हाथ जोड़ते हुए कहा तो वो खुलकर मुस्कुरा दी। अगले दिन उसने जॉब इंटरव्यू के लिए जाना था। उसने कॉल करके पहले से सारी मालूमात ले ली थी। उसने सुबह अपने लिए गुलाबी रंग का जोड़ा निकाला। वो हल्का गुलाबी कलर था जिसमें उसकी सफेद रंगत चमक रही थी। गुलाबी रंग का ही दुपट्टा उसने अपने गले में डाला था, जबकि उसने अपने बाल अपनी कमर पर खुले छोड़ दिए थे। उसने एक नज़र खुद को शीशे में देखा और फिर ब्लशन का टच लगाया। वो बिलाशुबा बहुत ही प्यारी लग रही थी। तुम रिश्ते के लिए जा रही हो या फिर इंटरव्यू देने के लिए? उसकी कज़न ने जब उसको देखा तो बोले बगैर ना रह सकी। उसकी कज़न का रंग सांवला था और उसके मुकाबले में ज्यादा प्यारी भी नहीं थी। वो हमेशा ही उससे जलती थी। बचपन में तो उसने उसे बहुत सी तकलीफें पहुंचाई थी, लेकिन जैसे जैसे गजल बड़ी होती गई उसे अंदाजा होता गया कि जब तक वो लोगों को खुद को तकलीफ पहुंचाने की इजाजत देगी तब तक वो उसके जज्बात के साथ खेलते रहेंगे। उसे खुद को मजबूत बनाना होगा। और फिर वो मजबूत बन गई। उसके बाद उसने इन लोगों के जुल्म बर्दाश्त करने से इनकार कर दिया।
बल्कि वो दो टोक अंदाज में जवाब देती थी। उसने अपनी चची जान को यहाँ तक कहना शुरू कर दिया कि अगर आप लोगों ने मुझे धमकी दी या मुझे परेशान किया तो मैं पुलिस स्टेशन चली जाऊंगी। और फिर उस दिन के बाद तो उसकी चची वाकई उससे घबरा गई थी। गजल सिर्फ 5 साल की थी जब उसके वालिदैन का इंतकाल हो गया था। उसके वालिदैन के बाद उसके चचा ही उसकी परवरिश कर रहे थे। उसको बचपन से पढ़ने का बहुत शौक था। उसके चचा ने भी उसके शौक को हमेशा पूरा किया और उसका दाखला पहले कॉलेज में करवाया। और फिर जब उसने कॉलेज में आला नंबरों से इम्तहान पास किया तो उसे स्कॉलरशिप पर एक बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी में भी दाखला मिल गया था। वो अपने सारे अखराजात खुद ही उठाती। कॉलेज के ज़माने में ही छोटे मोटे ट्यूशन्स पढ़ाना शुरू कर दिए थे। पहले वो बच्चों को घर में ही बुलाती और फिर इसने एक बहुत बड़ी एकेडमी ज्वाइन कर ली। उसे पैसों की कोई कमी नहीं थी, इसलिए उसकी चची भी अब उससे ज़्यादा खार नहीं खाती थी। अभी वो पार्किंग एरिया में ही खड़ी थी कि अचानक ही एक गाड़ी फुल स्पीड में आई। खुदा का शुक्र था कि वो बर वक्त साइड पर हट गई थी, वरना उस गाड़ी से टक्कर लग जाती। उसके माथे पर बल पड़ गए, जबकि उसका दिमाग गुस्से से घूम गया था। वो बाहर ही खड़ी हो गई। ये क्या बदतमीजी है? अगर आपको गाड़ी पार्क करने का पता नहीं है तो गाड़ी लेने की क्या जरूरत है? उसने गुस्से से चीखते हुए कहा। सुबहान, जो कि पहले ही मीटिंग नाकाम हो जाने पर बहुत गुस्से में था, इस लड़की को देखकर उसका मीटर एक बार फिर से शॉर्ट हो गया, क्योंकि ये वही लड़की थी जिसने उसकी गाड़ी को टक्कर मारी थी और फिर वहां से भाग गई थी। मोहतरमा, तुमसे तो मेरे पहले ही बहुत हिसाब किताब बनते हैं, पहले इन हिसाब किताब को चुकता हो जा। उसने आंखें छोटी छोटी करके उसे घूरते हुए कहा। तो वो एकदम गड़बड़ा गई, क्योंकि उस दिन वो गाड़ी उसकी अपनी नहीं थी, बल्कि उसकी दोस्त की थी। दरअसल उसकी दोस्त अपने बॉयफ्रेंड के साथ घूमने के लिए चली गई और उसने गजल से कहा कि वो उसकी गाड़ी उसके घर तक छोड़ दे, और वो उसी की गाड़ी लेकर उसके घर जा रही थी। वो कोई परफेक्ट ड्राइवर नहीं थी, न ही उसे तजर्बा था। उसने बहुत पहले अपनी दोस्त से एक बार सीखी थी और फिर अब दूसरी बार वो खुद गाड़ी चला रही थी। उसने अपनी सारी तवज्जो सड़क पर मरकूज की हुई थी, मगर इसके बावजूद भी अपनी गाड़ी से उसकी टक्कर हो गई और वो बुरी तरह से घबरा गई। अपनी गलती मानो ना तो उसने सीखा ही नहीं था। दूसरी तरफ सुभान, जिसने बिल्कुल नहीं और फ्रेश गाड़ी निकलवाई थी, जब उसने अपनी गाड़ी का ये हाल देखा तो उसका दिमाग घूम गया। ये क्या बदतमीजी है? तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई? वो हलक के बल चीख पड़ा था। मिस्टर, मेरी गलती नहीं, बल्कि आपकी गलती है। आपने गाड़ी को एकदम से ब्रेक लगाया। तो मैडम साहिबा, मैं अपनी लाइन में चल रहा था, आपने अपनी लाइन छोड़ी है। ठीक है, फिलहाल तो मेरे पास पैसे नहीं, आप मेरे साथ साथ चलें। थोड़े फासले पर एटीएम मौजूद है, वहां से पैसे निकलवा कर आपके हवाले कर दूंगी। गजल ने उसको घुमाने के लिए कहा, लेकिन जैसे ही वो गाड़ी में जाकर बैठा, गजल ने अपनी गाड़ी फुल स्पीड में चला दी और वो थोड़ी देर में वहां से भागने में कामयाब हो चुकी थी। उसका दिल बहुत बुरी तरह से धड़क रहा था। उसने वो गाड़ी जल्दी से अपनी दोस्त के घर छोड़ी और फिर रिक्शे में बैठकर अपने घर चली आई। उस दिन के बाद से उसने तौबा की थी कि जब तक वो अपनी गाड़ी नहीं ले लेती तब तक वो किसी की भी गाड़ी ड्राइव नहीं करेगी। और अब इतने दिनों के बाद उसका उसी शख्स से सामना हो गया था। मुझे नहीं याद आप किस बारे में बात कर रहे हैं, उसने निगाहें चुराते हुए कहा, और मेरे रास्ते से हटिए, मैं पहले ही लेट हो रही हूँ। ये कहकर वो उसके पहलू से होकर गुजरने ही लगी थी कि सुबहान ने उसका बाजू पकड़ा। उसका हाथ उठा था और सुबहान के चेहरे पर निशान छोड़ गया था। ये सब कुछ इतना अचानक हुआ था कि उसे सोचने का मौका ही नहीं मिला। तुम्हारी इतनी हिम्मत! इससे पहले कि वो उसे कुछ कहता, सिक्योरिटी फोर्सेस वहां पर चली आई। वो भी जल्दी से भागकर बिल्डिंग के अंदर चली गई थी, मगर उसने कभी सोचा नहीं था कि जिस इंसान को उसने थप्पड़ मारा है वो इसी ऑफिस का बॉस होगा। उस दिन उसका इंटरव्यू किसी और शख्स ने लिया था, वो सिलेक्ट हो चुकी थी। उसे इस ऑफिस में काम करते हुए तकरीबन 3 हफ्ते गुजर गए थे जब उसकी दोबारा से सुबहान के साथ मुलाकात हुई। सुबहान ने मैनेजर से मालूमात ली तो उसे पता चला कि ये लड़की इसी ऑफिस में ही काम करती है। उसे ये भी पता चला कि ये लड़की बहुत ही शरीफ है। उसका दोस्त, जो कि उसका पार्टनर था, वो अक्सर ही उसके ऑफिस को देखता रहता था। उसने अपने दोस्त से शर्त लगाई थी कि तू फिक्र मत करो,
इस लड़की की शराफत को मैं बहुत जल्द सारी दुनिया के सामने लाऊंगा और मैं इसे अपने जाल में फंसा कर बताऊंगा। सुभान ऐसा ही था, वो जो कुछ कहता वो करके दिखाता था। दूसरी तरफ गजल परेशान थी, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि इतनी बड़ी कंपनी से उसे निकाला जाए। और फिर जब उसे पता चला कि सुभान उसे यहां से नहीं निकाल रहा, तो उसे एक खुशगवार सी हैरत हुई। उसने कुछ ही दिनों के बाद जाकर सुभान से अपने रवैये की माफी मांग ली, और सुभान ने भी उसे खुले दिल से माफ कर दिया था। इस ऑफिस में बाकी लोगों की निस्बत वो उसका बहुत ख्याल रखता था। अक्सर तो वो उसे उसके घर तक ड्रॉप कर देता था या फिर उसके कमीशन में इजाफा कर देता था। उसे हर महीने बोनस के नाम पर एक मोटी रकम देता था। उसकी चची जान भी अब उससे बहुत ज्यादा खुश रहने लगी थी। सुभान और गजल आहिस्ता आहिस्ता एक दूसरे के करीब होते जा रहे थे। वो ना चाहते हुए भी उस शख्स के बारे में सोचने लगी थी जो कई मौकों पर उसकी मदद कर चुका था। एक बार उसे अपने चचा जान के इलाज के लिए पैसों की जरूरत थी। सुभान ने उसके एक बार कहने पर एक मोटी रकम उसके अकाउंट में ट्रांसफर कर दी। फिर अगले कई महीनों तक उसने उसकी सैलरी से 1 रुपया भी नहीं काटा था। ये उसका बहुत बड़ा एहसान था। वो उसे अब अपनी पर्सनल सेक्रेटरी बना चुका था। सब लोग उनके रिश्ते के बारे में बातें करते थे, मगर गजल को तो जैसे कोई फिक्र ही नहीं थी। उसके दिल में एक यकीन था कि ये इंसान उससे शादी करेगा। थोड़ा सा वक्त मजीद कोई जरूरत सुभान ने उससे अपनी मोहब्बत का एतराफ कर लिया, मगर वो फिलहाल जवाब नहीं देना चाहते थे। उसने सुभान से वक्त मांगा था। सुभान ने भी कह दिया कि तुम जितना वक्त लेना चाहती हो मैं तुम्हें देने के लिए तैयार हूं, बस मुझे जवाब हाँ में चाहिए। जिस दिन उसने हाँ में जवाब दिया, उस दिन के बाद से सुभान के तेवर ही बदल गए थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता गजल साहिबा को पता चल गया कि ये सब कुछ एक ड्रामा था। सुभान साहिब उसके जज्बात के साथ खेल रहे थे। वो तो सिर्फ और सिर्फ अपने दोस्तों को ये साबित करना चाहते थे कि वो किसी भी लड़की को अपने जाल में फंसाने की सलाहियत रखते हैं। वो उस दिन बहुत टूटी थी, बहुत रोई थी, मगर उसने हार मानना नहीं सीखा था। न ही उसने किसी को ये इजाजत देना सीखा था कि वो उसकी जिंदगी के साथ खेल जाए। और फिर कुछ ही दिनों के बाद बहुत अच्छी था बेगम के सामने पहुंच गई। रशीदा साहिबा ने जब उसे देखा तो उन्हें अपनी आंखों पर यकीन ही नहीं आया। काफी देर तक वह बेयकीनी थी, उसके चेहरे की तरफ देखती रहीं। उनके पास अल्फाज ही खत्म हो चुके थे, जबकि गजल घबरा रही थी कि कहीं ऐसा ना हो वो औरत उसे धक्के देकर वहां से बाहर निकाल दे। उन्होंने उसे अपने कमरे में आने का इशारा किया तो वो चुपचाप उनके कमरे में दाखिल हो गई। मुझे बताओ अब क्या मसला है, जो भी है मुझे खुलकर बताओ, मुझसे कुछ भी छुपाने की जरूरत नहीं है। दादी जान, मैं सच कह रही हूँ, उन्होंने मुझसे वादा किया था कि वो मेरे साथ निकाह करेंगे, और अभी जब मैंने अपने घर वालों को सारी हकीकत बता दी है तो उन्होंने मुझसे शादी करने से इनकार कर दिया। और वो उस वक्त रशीदा बेगम के पहलू में बैठी फूट फूट कर रो रही थी, जबकि सुभान शिराजी का बस नहीं चल रहा था कि वो उस औरत को जान से मार डाले। दादी जान झूठ बोल रही है, ये मैंने ऐसा कुछ भी नहीं कहा। इससे पहले कि वो मजीद कोई बहाना करता, उसने एक जल्दी से एक वीडियो ऑन कर ली। जैसे जैसे रशीदा बेगम वो देखती गई, उनके माथे पर बल पड़ते गए। दूसरी तरफ सुभान शिराजी को यकीन ही नहीं आ रहा था कि शक्ल से मासूम दिखने वाली ये लड़की इस कदर चालाक निकलेगी। जिस दिन सुभान शिराजी ने उसे प्रपोज किया था, उस दिन की वीडियो और फिर उसे अपने फ्लैट में बुलाने की वीडियो, उसके साथ साथ वो तमाम वीडियोस जिसमें उसने शादी करने की ख्वाहिश जाहिर की थी, वो सारी रिकॉर्डिंग्स भी उसके पास पड़ी हुई थी। सुभान शिराजी के वहमो गुमान में भी नहीं था कि ये लड़की इस हद तक जाएगी। वो हर चीज का सबूत रखेगी। मैं तुम्हें जान से मार दूंगा, ये कहकर वो उसकी तरफ बढ़ा ही था कि दादी जान ने हाथ उठाकर उसे वहीं पर रुकने का इशारा किया। तुम मेरी बच्ची को कुछ भी नहीं कहोगे, बल्कि मुझे तो हैरानगी हो रही है कि तुम इस कदर घटिया इंसान निकलोगे। आखिर तुम कैसे किसी के जज्बात के साथ खेल सकते हो? क्या मैंने तुम्हारी ये परवरिश की थी? अब इस बच्ची ने अपने घर वालों को सब कुछ बता दिया है, तो तुम इसकी बेबसी का मजाक उड़ा रहे हो। दादी जान, मैं बता रहा हूं, ये फरेबी है, ये झूठी है। जहां तक इसके घर वालों का सवाल है, इसके वालिदैन का बहुत पहले इंतकाल हो गया था। ये अपने चचा के साथ रहती है।
اس کے چچا کو اسے کسی قسم کی کوئی دلچسپی نہیں ہے. بس سبحان، تم نے جو زبان درازی کی ہے اب تم اپنی زبان کو پورا کرو گے، کیونکہ ہمارے خاندان کے مرد اپنی کہی ہوئی کسی بات سے مکرتے نہیں ہیں. سبحان نے آنکھیں ٹیڑھی کر کے اس لڑکی کو دیکھا جو اپنی مسکراہٹ چھپانے کی کوشش میں ہلکان ہو رہی تھی. بیٹا بہت رات ہو چکی ہے، میں اس وقت کیسے گھر واپس جاؤ گی؟ میری مانو تو آج کی رات اسی حویلی میں رک جاؤ اور اپنے گھر والوں کو بتا دو کہ تم اپنے کسی جاننے والے کے گھر ٹھہری ہو. دادی جان نے اس کے چہرے کو پیار سے چومتے ہوئے ہدایت کی تو وہ معصومیت سے آنکھیں ٹمٹماتے ہوئے بولی، دادی جان آپ تو جانتی ہیں یہ انسان مجھ سے کتنی نفرت کرتے ہیں، ایسا نہ ہو مجھے جان سے مار دیں. اس کے لہجے میں صدا کی معصومیت تھی اور سبحان شرازی کو اس معصومیت سے ہی تو نفرت تھی. میں تمہیں جان سے تو ماروں گا مگر اتنی آسانی سے اور اتنے آرام سے نہیں. تمہارا وہ اشر کروں گا کہ تم کبھی بھی کسی سے نظر ملانے کے قابل نہیں رہو گی. وہ انگلی اٹھا کر اسے دھمکی دیتا ہوا وہاں سے جا چکا تھا. اب اس کمرے میں صرف رشیدہ بیگم اور غزل ہی موجود تھی. تم فکر مت کرو، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا. میں اپنے پوتے سے بہت اچھے طریقے سے واقف ہوں. یہ جتنا سخت نظر آتا ہے اندر سے اتنا ہی نرم ہے. اس کا دل ایک معصوم بچے کی طرح ہے. کاش آپ جیسا کہہ رہی ہیں ویسا ہی ہو. اس نے ٹھنڈی سانس خارج کرتے ہوئے کہا. اس حویلی کی خاص ملازمہ اس کے لیے کمرہ سیٹ کر چکی تھی. وہ اسے اس کے کمرے میں لے کر گئی مگر اس کی نگاہیں ابھی بھی بے چینی سے اس بڑی سی حویلی میں موجود رہنے والے اس شہزادے کو تلاش کر رہی تھی. سبحان تمہیں کیا لگا تھا کہ میں تمہیں اپنے جذبات سے کھیلنے کی اجازت دوں گی؟ میں کبھی بھی کسی کو یہ اجازت نہیں دے سکتی کہ وہ میرے جذبات کو مجروح کرے اور میرے دل کے ساتھ کھیل جائے. وہ دل میں اس کو کوس رہی تھی. رات تقریباً 11 بجے کا وقت تھا. اس نے گھر کال کر کے چچا چچی کو بتا دیا تھا کہ وہ اپنی دوست کے گھر ٹھہری ہوئی ہے. ملازمہ نے اسے بتایا تھا کہ یہ کمرہ پہلے سبحان صاحب کے پاس ہوتا تھا، بعد میں وہ دوسرے کمرے میں شفٹ ہو گئے ہیں. یہاں پر ان کے کچھ ضروری کاغذات ہیں اور کچھ ضروری چیزیں ہیں. مہربانی کر کے ان چیزوں کو ہاتھ مت لگائیے گا. تم فکر مت کرو، مجھے پتا ہے کہ مجھے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں، اور بہتر یہی ہے کہ مجھے ہدایت کرنے کی کوشش نہ کرو ورنہ تمہاری دادی جان کو شکایت لگا دوں گی. اس نے انگلی اٹھا کر دھمکی امیز انداز میں کہا تو ملازمہ کا منہ حیرت سے کھلے کا کھلا رہ گیا. اتنا تو اسے اندازہ تھا کہ یہ لڑکی کس طرح سے سبحان صاحب کی زندگی میں شامل ہو رہی ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ اس لڑکی کا ایٹیٹیوڈ بھی ملازمہ کو غصہ دلا رہا تھا. لیکن چونکہ وہ بے بس تھی، وہ کچھ بھی نہیں کر سکتی تھی، اس لیے خاموشی سے واپس پلٹ آئی اور اب وہ کمرے میں موجود ایک ایک چیز کا جائزہ لے رہی تھی. اس نے ایک دراز کھولا تو اندر سبحان صاحب کی بچپن کی کچھ تصویریں پڑی ہوئی تھیں جس نے وہ بہت کیوٹ اور پیارا لگ رہا تھا. اس نے وہ البم اٹھا لیا اور جا کر بیڈ پر بیٹھ گئی. وہ ایک ایک کر کے وہ تصویریں دیکھنے لگی. ابھی اس نے صرف چند تصویریں ہی دیکھی تھیں کہ کسی نے اس کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑا. اس نے نگاہیں اٹھا کر دیکھا تو قریب ہی وہ دشمن جان کھڑا تھا. اسے خونخوار نظروں سے دیکھ رہا تھا. تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی میری پرسنل چیزوں کو ہاتھ لگانے کی؟ اس نے غراتے ہوئے کہا. یہ کیا بدتمیزی ہے، دور ہو جاؤ، مجھے درد ہو رہا ہے. اس نے درد سے کراہتے ہوئے کہا کیونکہ سبحان صاحب کی گرفت بہت مضبوط ہوتی تھی اور اسے لگ رہا تھا کہ وہ منٹوں میں اس کی کلائی کو توڑ ڈالے گا. میں تو چاہتا ہوں کہ تمہیں تکلیف ہو، میں تو تمہیں ایسی تکلیف دینا چاہتا ہوں کہ تم کبھی بھی دوبارہ اس طرح کی حرکت کرنے کی کوشش بھی نہ کر سکو. میں نے کچھ بھی ایسا ویسا نہیں کیا، جو کچھ کیا ہے بہت سوچ سمجھ کر کیا ہے. تمہیں کیا لگا تھا کہ میں تمہیں اپنے ساتھ کھیلنے کی اجازت دوں گی؟ 3 سال ہو گئے ہیں مجھے تمہارے ساتھ. میں نے کبھی بھی زندگی میں کسی مرد کو یہ اجازت نہیں دی کہ وہ میری زندگی کے فیصلے کرے، مگر میں نے اپنا سب کچھ تمہارے نام کر دیا تھا. اس کا یہ مطلب نہیں تھا کہ مجھے تعلق میں صرف کچھ عرصے تک رہنا چاہتی تھی. تم نے مجھ سے شادی کا وعدہ کیا تھا اور یہی وجہ تھی کہ میں نے تمہارے ساتھ یہ 3 سال گزارے ہیں. بات کرتے کرتے اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے. اور تم اس قدر ظالم کیسے ہو سکتے ہو؟ کیا تم ان 3 سالوں میں ایک بار بھی مجھ سے محبت نہیں ہوئی؟ اس کے لہجے میں صدا کی بے چینی تھی. تم جیسی لڑکیوں سے محبت کرنا تو دور کی بات، میں تم لوگوں کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی دیکھنا پسند نہیں کرتا.
اور جہاں تک تم سے اظہار کرنے کا سوال تھا تو میں نے تمہیں اپنے دوستوں کے ساتھ شرط لگائی تھی۔ سب لوگوں کا یہی کہنا تھا کہ تم ایک سخت لڑکی ہو، تم کسی کو اپنی زندگی میں شامل ہونے کی اجازت نہیں دیتی، مگر میں اپنے دوستوں کو غلط ثابت کرنا چاہتا تھا، اور دیکھو میں نے سب کو غلط ثابت کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ اس کے علاوہ ایک اور بہت اہم بات میں یاد ہے کہ جاب کے پہلے دن تم نے میرے ساتھ بدتمیزی کی تھی، تم نے مجھ پر ہاتھ اٹھایا تھا۔ اگر میں چاہتا تو تمہیں اسی دن جاب سے نکال سکتا تھا، مگر میں نے ایسا نہیں کیا۔ میں چاہتا تھا کہ تمہیں ایسی تکلیف دوں کہ تم دوبارہ کبھی بھی نہ اٹھ پاؤ۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ کہتا، غزل نے اس کے منہ پر تھوکا۔ تمہاری اتنی ہمت! وہ حلق کے بل چلایا تھا۔ اسی وقت ہی کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی، وہ تیزی سے دور جا کر کھڑا ہو گیا۔ خبردار جو تم نے اپنی سانپ جیسی زبان چلائی، وہ انگلی اٹھا کر دھمکی آمیز انداز میں بولا، تو وہ برے برے منہ بنانے لگی۔ جا کر دروازہ کھولا تو سامنے ہی نوکرانی کھڑی تھی۔ بڑی بیگم صاحبہ آپ کو اپنے کمرے میں بلا رہی ہیں، انہوں نے آپ سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی وہ دادی جان کے پاس سے اٹھ کر آئی تھی اور ابھی پھر سے وہ اسے بلا رہی تھی۔ خیر ہو، اس نے دلی دل میں دعا کی اور ان کے کمرے کی طرف چل دی۔ اس کی دادی جان نے کچھ قیمتی زیورات نکال کر بستر پر پھیلا رکھے تھے۔ اسے دیکھ کر وہ مسکراتے ہوئے کہنے لگی، معذرت چاہتی ہوں، تم سو تو نہیں گئی تھی؟ میں نے ملازمہ سے کہا تھا اگر تم سو رہی ہو تو تمہیں ڈسٹرب نہ کرے۔ نہیں نہیں دادی جان، میں جاگ رہی تھی۔ دیکھو یہ سارے زیورات میں نے پہلے اپنی بہو کو دیے تھے اور اب میری بہو تو اس دنیا میں نہیں ہے، مگر میں چاہتی ہوں کہ یہ سارے زیورات اب تمہارے حوالے کر دوں۔ تم مجھے بتاؤ تمہیں یہ ڈیزائن پسند ہے یا پھر کسی اور ڈیزائن میں بنواؤں؟ وہ زیورات دیکھ کر اس کی آنکھیں حیرت سے کھلی کی کھلی رہ گئی تھیں۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ قسمت اچانک سے اس پر اتنی مہربان ہو جائے گی۔ اور جہاں تک رشیدہ صاحبہ کا سوال تھا تو اس نے ان کے بارے میں بہت عجیب و غریب باتیں سن رکھی تھی۔ سب لوگوں نے اسے یہی بتایا تھا کہ وہ بہت ہی سخت عورت ہے، وہ کسی کو بھی خاطر میں نہیں لاتی اور اپنے پوتے کے علاوہ اسے کسی کی ذات سے کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ مگر اس نے جیسے ہی رشیدہ صاحبہ کو سچ بتایا تھا، انہوں نے اس کی بات ماننے کا بھی فیصلہ کیا تھا اور اس کی مدد کی بھی حامی بھری تھی۔ اب تو وہ اسے اپنی بیٹی کا بھی درجہ دے چکی تھی۔ ارے دادی جان، اس سب کی ضرورت نہیں ہے، میں اس سب کے لیے اس کی زندگی میں شامل نہیں ہو رہی، اس نے نگاہیں چراتے ہوئے کہا۔ میں جانتی ہوں تم لالچی نہیں ہو، مگر یہ سب کچھ تمہارا حق ہے، اور سیانے کہتے ہیں کہ اپنا حق لینے سے انکار کرنا سب سے بڑی بے وقوفی ہے۔ بیٹا میں تمہیں سچ بتاؤں تو مجھے خوشی سے نیند ہی نہیں آ رہی کہ میرے پوتے کی شادی ہونے والی۔ پچھلے 5 سالوں سے میں اس انسان کی منتیں کر رہی ہوں، اپنا گھر بسا لو، مگر یہ انسان ہے کہ میری بات سنتا ہی نہیں۔ لیکن اب تو اس کے پاس کوئی راستہ نہیں بچا۔ وہ مسکراتے ہوئے بولی، میں چاہتی ہوں کہ میں اس کے پوتے پوتیوں کو اپنی گود میں کھلاؤں، ان کے ساتھ کھیلوں، ان کے ساتھ وقت گزاروں۔ یہ سن کر اس کے گال شرم کی وجہ سے لال ہو گئے۔ اس کے لبوں پر ایک پیاری سی مسکراہٹ پھیل گئی تھی۔ رشیدہ بیگم بھی کھل کر مسکرائی۔ اس کے بعد وہ اپنے کمرے میں نہیں گئی تھی بلکہ ان کے کمرے میں ہی بیٹھی رہی۔ پوری رات وہ ان کی گود میں سر رکھ کر ان سے باتیں کرتی رہی تھی۔ اس نے جانا تھا کہ سبحان کی زندگی ماضی میں بہت مشکل سے گزری ہے۔ پہلے اس کے ماں باپ الگ ہو گئے تھے، پھر اس کے بابا نے دوسری شادی کی تو اس کی ماں ظالم نکلی جو اسے ذہنی اذیت دیتی تھی، اس کے ساتھ ساتھ وہ اسے جسمانی تکلیف بھی پہنچاتی تھی۔ اس نے بچپن میں بہت سی درد اور تکلیفیں اٹھائی تھیں، اسی وجہ سے وہ سخت جان ہو گیا تھا اور اس کے اندر جذبات اور احساسات مر چکے تھے۔ دادی جان نے اسے یہ بھی بتایا تھا کہ سبحان کی زندگی میں پہلے بہت سی لڑکیاں آئی تھیں، مگر مسئلہ یہ تھا کہ میں خود بھی ان لڑکیوں کو پسند نہیں کرتا۔ وہ شریف گھرانے سے تعلق رکھنے والی نہیں تھی، نہ ہی انہیں گھر بسانے کا پتہ تھا۔ اسی وجہ سے میں نے کبھی بھی اپنے پوتے کو مجبور نہیں کیا اور نہ ہی کبھی اصرار کیا۔ مگر تم مجھے ایک خاندانی لڑکی لگتی ہو، میں تمہیں کھونا نہیں چاہتی۔ ان کے لہجے میں بہت محبت تھی۔ یہ کہہ کر انہوں نے ایک جھٹکے سے اسے
اپنے سینے سے لگا لیا. کچھ آنسو اس کی آنکھوں سے ٹوٹ کر گرے تھے، اس کے بالوں میں جذب ہو گئے تھے. میری بیٹی، میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ کبھی ان حالات میں تم سے ملاقات ہوگی. انہوں نے دھیمے لہجے میں کہا، اگر اس کے باوجود وہ ان کی بات سن چکی تھی. کیا مطلب ہے آپ کا؟ میں سمجھی نہیں. کیا آپ مجھے پہلے سے جانتی ہیں؟ انہوں نے فوراً سے بات کاٹ دی. نہیں، میں نے تو یوں ہی کہہ دیا. اگلی صبح بہت ہی خوبصورت اور روشن تھی. دادی جان نے اس سے وعدہ کیا تھا کہ وہ کچھ ہی دنوں کے بعد اس کے گھر رشتہ لائیں گی. وہ خوشی خوشی چچا چچی کے ایک گھر واپس چلی گئی. ان دنوں اس کی چچی کا مزاج کسی سے مل ہی نہیں رہا تھا، اور وجہ یہ تھی کہ ان کی بیٹی کا امریکہ کے کسی لڑکے سے رشتہ ہو گیا تھا. بھائی، میری بیٹی تو امریکہ جائے گی، وہاں جا کر عیاشی کرے گی. جیسے انہوں نے غزل کو گھر کے اندر داخل ہوتے دیکھا تو اونچی اونچی آواز میں چلانے لگی، وہ امریکہ جا کر ایک چھوٹے سے ڈبے میں رہے گی اور میں یہاں پر آپ کو ایک بہت بڑا محل بنا کر دکھاؤں گی. غزل نے دل جلا دینے والی مسکراہٹ اپنے لبوں پر سجاتے ہوئے جواب دیا تو وہ پیچو تاب کھا کر رہ گئی. لڑکی، اپنی زبان کو لگام دیا کرو. تم ہمارے گھر میں رہتی ہو اور ہمارا کھاتی ہو، اس کے باوجود آنکھیں یوں دکھاتی ہو جیسے. غزل نے فوراً ان کی بات کاٹی. شاید آپ کا علم ناقص ہے، یا پھر آپ باتیں بہت جلد بھول جاتی ہیں. جس کاروبار پر آپ لوگ عیاشی کر رہے ہیں، جس کاروبار کی وجہ سے آپ لوگ اتنا اچھل رہے ہیں، وہ کاروبار میرے باپ کا ہے، اور اگر میں چاہوں تو بھی وہ سارا کاروبار دوبارہ سے اپنے نام کروا سکتی ہوں. لیکن کیا ہے نا کہ مجھے آپ لوگوں پر ترس آتا ہے. وہ اس قدر بہادر ہو جائے گی، اس کی چچی نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا، اور انہیں اس چیز کا بھی اندازہ ہو گیا تھا کہ اسے کوئی اور اس قدر شے دے رہا ہے. یہ جس کے بل بوتے پر تم اچھل رہی ہو نا، میں ان لوگوں کو اچھے طریقے سے جانتی ہوں. مگر تمہیں لگتا ہے کہ تمہاری خالہ اپنے اس امیر بیٹے کا رشتہ تمہارے لیے لائے گی، تو یہ تمہاری غلط فہمی ہے. اگر اسے تم سے ذرا بھی محبت ہوتی تو وہ کبھی بھی تمہیں ہمارے گھر پر نہ پھینکتی، بلکہ تمہیں اپنے گھر میں رکھتی. ارے چچی جان، کیوں اتنا ذہن پر زور دیتی ہیں؟ میں نے کبھی بھی کسی کے بارے میں اپنے دل میں کوئی خوش فہمی نہیں رکھی. اور آپ کو لگتا ہے کہ خالہ جان کا بیٹا اس قابل ہے کہ میں اس سے نکاح کروں گی؟ اس نے اپنے بال ہوا میں لہراتے ہوئے لاپرواہی سے جواب دیا اور اپنے کمرے میں گھس گئی. دیکھو دیکھو، اس لڑکی کے چال چلن دیکھو، کتنی بدتمیز ہو گئی ہے. اس کو سبق سکھانا ہی پڑے گا. اس کی چچی کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ اسے اٹھا کر کسی ایسی جگہ پر پھینک دے جہاں سے اس کی واپسی ناممکن ہو جائے. شام کے وقت ہی انہوں نے اپنے شوہر سے بات کرنے کا فیصلہ کیا تھا کہ وہ اس کا نکاح کسی بھی معمولی سے انسان کے ساتھ طے کر دیں تاکہ اس سے جان چھوٹ جائے. چند دن مزید گزرے کہ ایک ایسا واقعہ رونما ہوا جس کے بارے میں کبھی کسی نے خوابوں میں بھی نہیں سوچا تھا. جویریہ صاحبہ کپڑے دھو کر فارغ ہوئی تھیں اور اب صحن میں کپڑے پھیلا رہی تھی کہ اچانک ہی دروازے پر دستک ہوئی. انہوں نے اپنی بیٹی کومل کو دروازہ کھولنے کے لیے کہا اور خود ایک بار پھر سے کام میں مصروف ہو گئی. جیسے ہی گھر کا دروازہ کھلا، چند عورتیں گھر کے اندر داخل ہوئیں جنہوں نے مٹھائی کے ٹوکرے اٹھا رکھے تھے. اس کے ساتھ ساتھ ایک عورت تھی جس نے تھالوں میں کپڑے اور چوڑیاں بھرے ہوئے تھے. ان کے درمیان ایک بہت ہی نفیس بوڑھی عورت مضبوط قدم اٹھاتی آگے بڑھ رہی تھی. رشیدہ صاحبہ کی نظریں اس وقت اس معصوم سی لڑکی کو تلاش کر رہی تھیں جن میں ان کی جان بستی تھی. اچانک ہی غزل کمرے سے باہر بھاگی اور ان کے پاس آ گئی، ان کے گلے لگ گئی. رشیدہ صاحبہ نے اسے ماتھے پر پیار کیا. مجھے آپ سے ایک بہت ضروری بات کرنی ہے. اگر آپ کے وقت ہو تو کیا ہم تھوڑی دیر کے لیے بیٹھ سکتے ہیں؟ رشیدہ صاحبہ نے بہت ہی محتاط انداز میں اس کی چچی کو دیکھتے ہوئے سوال کیا. اس کی چچی جان، جو کہ پہلے ہی اتنا کچھ دیکھ کر خوشی سے پھولے نہیں سما رہی تھیں، فوراً سے ہاں میں سر ہلا دیا. غزل اس وقت اپنے کمرے میں بیٹھی ہلکا ہلکا میک اپ کر رہی تھی جب اس کی کزن کومل غصے سے کمرے کے اندر داخل ہوئی. یہ تم نے کیا ڈرامہ لگایا ہوا ہے؟ کیا مطلب؟ میں نے کیا کیا؟ وہ لاپرواہی سے بولی. میں ابا جان کو شکایت لگاؤں گی. تم نے ایک بہت ہی امیر شخص کو پھانس لیا ہے.
اچھا تو ایسا کہو نا، تمہیں جلن ہو رہی ہے؟ غزل نے اس کا مذاق اڑاتے ہوئے کہا۔ بکواس بند کرو، مجھے تم سے کیوں جلن ہوگی؟ کیونکہ میری جان تم بچپن سے مجھ سے جلتی ہو۔ تم نے بچپن سے ہی میری خوبصورتی کی وجہ سے مجھ سے نفرت کی ہے۔ تم نے ہمیشہ مجھ سے میرا حق چھینا، لیکن اس بار میں کسی کو بھی اپنا حق چھیننے کی اجازت نہیں دوں گی۔ اس نے انگلی اٹھا کر دھمکی آمیز انداز میں کہا۔ تم ایک بہت ہی کمینی عورت ہو، کومل بے بسی سے بولی تھی، کیونکہ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ وہ تو یہ سوچ سوچ کر حیران ہو رہی تھی کہ آخر کیسے کوئی امیر شخص اس لڑکی کے لیے رشتہ بھیج سکتا ہے۔ رشیدہ صاحبہ نے جویریہ صاحبہ کو پیسے اور گولڈ دینے کا وعدہ کیا تھا، کیونکہ وہ پہچان گئی تھی کہ جویریہ صاحبہ بہت ہی لالچی عورت ہے۔ اور پھر چند دنوں میں ہی سبحان اور غزل کا نکاح طے پایا تھا۔ غزل بہت زیادہ پرجوش تھی، لیکن دل ہی دل میں گھبرا رہی تھی۔ وہ جتنی بھی بہادری کا مظاہرہ کر لیتی، مگر اس کے باوجود اس کے دل میں ایک ڈر چھپا ہوا تھا کہ اگر سبحان کی ناراضگی کبھی بھی ختم نہ ہوئی، اور اگر سبحان نے اسے اپنانے سے انکار کر دیا یا پھر اسے چند ہی دنوں بعد طلاق دے دی، یہ سوچ سوچ کر اس کی طبیعت خراب ہوتی تھی۔ کئی بار تو ایسا ہوتا کہ وہ پوری رات جاگتی رہتی تھی اور اسی چیز کے بارے میں سوچتی رہتی تھی۔ مگر جہاں پر اس نے اس قدر بہادری کا مظاہرہ کیا تھا، وہاں اس نے اپنے آپ کو تھوڑا سا بھی مضبوط ظاہر کرنا تھا۔ وہ خود کو تسلی دیتی تھی، اور پھر جس دن اس کی شادی تھی وہ بہت ہی حسین لگ رہی تھی۔ یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے آسمان سے کوئی پری اتر آئی ہو۔ سب لوگ اس کی بہت تعریف کر رہے تھے۔ رشیدہ صاحبہ بھی اسے بار بار اپنے سینے سے لگا رہی تھیں اور اس کے چہرے کو چوم رہی تھیں۔ میری پیاری بچی، میرے دل کا ٹکڑا، میرے دل کا چین، میرا سب کچھ، وہ اسے اپنے سینے سے لگاتی اور پھر یہ بات کرتی۔ ان کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے۔ سب لوگ ہی اس عورت کی اس قدر محبت پر حیران ہو رہے تھے۔ جویریہ صاحبہ تو پہلے ہی یہ نکاح نہیں کروانا چاہتی تھیں، مگر جب انہیں ایک موٹی رقم ملی تو وہ خاموش ہو گئیں۔ رشیدہ صاحبہ نے جویریہ بیگم سے یہ بھی وعدہ کیا تھا کہ وہ ان کی بیٹی کا سارا جہیز خود بنوائیں گی۔ غزل بظاہر تو بہت خوش نظر آ رہی تھی، لیکن دل میں جو ڈر بھرا ہوا تھا وہ جانتی تھی کہ یہ ڈر اس وقت تک نہیں نکلے گا جب تک سبحان اس کے ساتھ اپنا رویہ بہتر نہیں کر لیتا۔ وہ اس وقت دلہن بنی اس کے کمرے میں بیٹھی ہوئی تھی جب کمرے کا دروازہ ایک زوردار آواز سے کھلا۔ سبحان لڑکھڑاتا ہوا کمرے کے اندر داخل ہوا۔ اس کے چال دیکھ کر وہ بری طرح سے خوفزدہ ہو گئی تھی۔ صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ اس نے شراب پی رکھی ہے۔ سبحان، اس نے پکارا ہی تھا کہ سبحان نے ہاتھ اٹھا کر خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ دفع ہو جاؤ ذلیل عورت، مجھے تم سے شدید نفرت ہے، وہ حلق کے بل چلایا تھا۔ میں کہہ رہا ہوں دفع ہو جاؤ، ابھی اور اسی وقت میرے کمرے سے نکلو۔ تمہاری میرے کمرے میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ میں ایسی عورتوں سے شدید نفرت کرتا ہوں جو زبردستی مرد کے گلے کا ہار بنتی ہیں۔ رات کے تقریباً 3 بجے کا وقت، باہر سارے مہمان موجود تھے اور وہ اونچی اونچی آواز میں چلا رہا تھا۔ اگر ان کی آنکھ کھل جاتی تو غزل کی کیا عزت باقی بچتی؟ یہی سوچ ہی اس کی آنکھوں میں ایک بار پھر سے آنسو آ گئے۔ تو کیا اس کے حسن کا کوئی فائدہ نہیں؟ تو کیا اس کے اچھے دل کا کوئی فائدہ نہیں؟ وہ خود اس سے سوال کرنے لگی۔ خدا کا شکر تھا کہ سبحان بے ہوش ہو گیا تھا۔ وہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی ہوئی اس کے پاس گئی، گھٹنوں کے بل زمین پر بیٹھ گئی۔ کیا تم مجھ سے ویسے محبت نہیں کر سکتے جیسی محبت تم پہلے کرتے تھے؟ تم مجھ سے بے شک محبت نہ کرو، محبت کا ڈرامہ تو کر سکتے ہو۔ میں نے کبھی بھی زندگی میں کسی کو اتنی اہمیت نہیں دی سبحان، جتنی اہمیت میں نے تمہیں دی تھی۔ خدا کے لیے مجھے غلط ثابت مت کرو، خدا کے لیے مجھے میری نظروں میں نہ گراؤ۔ وہ اس کے سینے پر سر رکھ کر پھوٹ پھوٹ کر روتی رہی تھی۔ نہ جانے کب تک وہ یوں ہی روتی رہی، اور پھر اس کے بعد اس نے سبحان کے وجود کو سہارا دیا اور اسے بستر پر لٹا دیا۔ خود بھی فریش ہونے کے لیے چلی گئی۔ صبح جب سبحان سو کر اٹھا تو وہ بیڈ پر موجود تھا۔ اس کا سر بری طرح سے چکرا رہا تھا۔ اسے کچھ بھی یاد نہیں تھا کہ رات کے وقت کیا ہوا۔ اس نے دیکھا غزل اس وقت ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے بیٹھی
अपने लंबे बालों में कंघी कर रही थी। उसके बाल प्यारे से, उसमें कोई शक नहीं थी। वो तो अक्सर उसके बालों की तारीफ किया करता था, मगर अब उसे गजल की किसी भी चीज से कोई दिलचस्पी नहीं थी। तो तुम्हारा शौक पूरा हो गया? वो बोला तो गजल चौंक कर उसकी तरफ देखा। क्या मतलब है आपकी बात का? समझी नहीं मैं। अब ज्यादा मासूम और नादान बनने की जरूरत नहीं है। तुम चाहती थी कि तुम मेरी बीवी बनो और इस घर में आकर राज करो, मेरी दादी जान के दिल पर कब्जा करो और फिर आहिस्ता आहिस्ता मेरी सारी दौलत पर कब्जा कर लो। आप क्या कह रहे हैं? मैंने ऐसा कभी भी नहीं सोचा। मैं तो बस आपके साथ घर बसाना चाहती थी, एक खुशगवार जिंदगी गुजारना चाहती थी। तो मैं वही कह रहा हूं, तुम्हारा एक शौक तो पूरा हो गया। तुमने मेरे साथ घर तो बसा लिया, लेकिन जिंदगी तुम्हारी कभी भी खुशगवार नहीं होने दूंगा। तुम्हें ऐसी अजियत और ऐसी तकलीफें दूंगा कि तुम खुद ही मेरी जिंदगी से दफा हो जाओगी। आप मुझसे इतनी नफरत क्यों करते हैं? क्योंकि तुम जबरदस्ती मेरे गले का हार बन गई हो। आप ही तो मुझसे मोहब्बत का एतराफ किया करते थे। भाई गलती हो गई थी मुझसे, जो मैंने तुमसे मोहब्बत का एतराफ कर लिया था। अगर मुझे अभी मौका मिले तो मैं वक्त को वापस ले जाऊं और तुम जैसी औरत पर थूकना भी पसंद ना करूं। उसके लहजे में बेहद नफरत थी। गजल की आंखों में आंसू आ गई। आप ज्यादती कर रहे हैं। मैं जो भी कर रहा हूं मेरी जान, बिल्कुल ठीक कर रहा हूं। तुम जैसी औरतें इस चीज की हकदार ही हैं। मेरी जान, एक और बात जो मैं तुम्हें समझा देना चाहता हूँ। तुम इस वक्त तक घर में रहोगी जब तक मेरी दादी जान जिंदा है। जिस दिन मेरी दादी जान का इंतकाल हो गया, उस दिन तुम खुद ही ये घर छोड़कर चली जाओगी, वरना तुम्हें धक्के देकर यहां से बाहर निकालूंगा। अपनी बात मुकम्मल करता वो फ्रेश होने के लिए चला गया था। गजल जो कि सोच रही थी कि वो कामयाब हो चुकी है, उसकी सारी खुशफहमी हवा हो गई थी। वो इस घर में आ तो गई थी, मगर जानती थी कि इस जालिम इंसान के दिल में जगह बनाना बहुत मुश्किल काम है, और अब यही काम उसे नामुमकिन नजर आने लगा था। सुबहान जानबूझकर उसके सामने दूसरी लड़कियों से बातें करता था, अक्सर तो उनके साथ वक्त भी गुजारता। ये देखकर उसे बहुत तकलीफ होती थी। जब वो कोई सवाल करती तो वो बड़े मजे से जवाब देता कि तुम जबरदस्ती मेरी जिंदगी में शामिल हुई हो, मुझे तुम्हें अपनी जिंदगी में लाने का कोई शौक ही नहीं था। और वैसे भी वो सब कुछ एक ड्रामा था। मैं तो किसी और से मोहब्बत करता था। गजल एक दिन अपनी दादी जान के कमरे में मौजूद थी और उनकी कुछ फाइल्स ढूंढ रही थी, जब अचानक उसकी नजर एक तस्वीर पर पड़ी। वो पलक झपकना भूल गई। ये तस्वीर किसी और की नहीं, बल्कि उसकी माँ की जवानी की थी। मगर ये तस्वीर दादी जान के कमरे में क्या कर रही थी? उसी वक्त दादी जान भी फ्रेश होकर बाहर निकली। जो गजल ने तस्वीर उनके सामने लहराई। आप इनको कैसे जानती हैं? ये तो मेरी माँ है। ये सुनकर उनकी आंखों में आंसू फैल गए। ये मेरी बेटी है। ये अल्फाज नहीं थे, बल्कि बम था जो गजल के सर के ऊपर आकर गिरा था। और उसी वक्त सुबहान भी कमरे के अंदर दाखिल हुआ। उसके लिए भी इस बात पर यकीन करना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन था। आप क्या कह रही हैं? ऐसा कैसे हो सकता है? मैं बिल्कुल सच कह रही हूं। जब मैंने तुम्हें पहली बार देखा तो यूं समझी थी कि मेरी बेटी जवान होकर मेरे सामने आ गई है, मगर मुझे उस वक्त यकीन नहीं था। मैं पहले हकीकत के बारे में पता लगाना चाहती थी। इसी वजह से मैंने सुबहान से तुम्हारा निकाह करने का फैसला किया था। फिर जब मैं तुम्हारे घर गई, मुझे पता चला कि मेरी बेटी का उस वक्त इंतकाल हो गया था जब तुम 5 साल की थी। तो मेरा ये शक भी यकीन में बदल गया। तब गजल पर एक और बड़ा राज आश्कार हुआ था। वो सुबहान की पुप्पो की बेटी थी। वो पुप्पो जिससे सुबहान बहुत मोहब्बत करता था, मगर उसकी पुप्पो को अपनी जवानी में एक पराई बरादरी के मर्द से मोहब्बत हो गई थी, और उनके खानदान में औरतों के खानदान से बाहर शादी करने का रवाज ही था। और अपनी मोहब्बत के हाथों मजबूर होकर उन्होंने घर से भागने का फैसला किया। घर की चार दीवारी हमेशा हमेशा के लिए पार कर दी। कुछ ही अरसे के बाद वो वापस आई थी, मगर सुबहान के दादा ने उन्हें कबूल करने से इनकार कर दिया था। लेकिन रशीदा साहिबा अपनी बेटी से बहुत मोहब्बत करती थीं, मगर उन्हें अपनी बेटी के बारे में कोई खबर नहीं थी, क्योंकि जिस मोहल्ले में वो पहले रहती थी वो मोहल्ला छोड़ चुकी थी
اور پھر مزید کچھ عرصہ گزرا تو ہر قسم کا رشتہ بھی ختم ہو گیا تھا۔ اسی وجہ سے غزل کو بھی اندازہ ہو رہا تھا کہ کیوں اس کا ننھال نہیں ہے۔ جس عورت کو وہ اپنی خالہ کہتی تھی وہ بھی اس کی ماں کی سہیلی تھی۔ اسی وجہ سے اس کی چچی جان اس کا مذاق بناتی تھی کہ اس کی زندگی میں مسئلے ہی اتنے تھے کہ اس نے کبھی بھی ان چیزوں کی طرف غور نہیں کیا تھا۔ جب سبحان کو یہ پتا چلا تو وہ بھی ایک دم سے خاموش ہو گیا۔ تو کیا غزل اس کا اپنا خون ہے؟ تو کیا یہ اس کی فیورٹ پھپھو کی بیٹی تھی؟ کیا وہ اپنی فیورٹ پھپھو کی بیٹی کے ساتھ ایسا سلوک کر سکتا ہے؟ اگر اس کی پھپھو زندہ ہوتی اور ان کو پتا چلتا کہ وہ ان کی بیٹی کا یہ حشر کر رہا ہے تو ان کا کیا رد عمل ہوتا؟ اب یہی سوالات تھے جو اسے پریشان کرنے لگے تھے۔ وہ جن قدموں سے کمرے کے اندر داخل ہوا تھا اسی قدموں سے باہر نکل گیا تھا، جبکہ رشیدہ صاحبہ اب اپنی نواسی کو سینے سے لگائے پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی، جبکہ وہ بھی اپنوں کو حاصل کر کے بہت زیادہ خوش تھی۔ رات کے وقت جب سبحان کمرے میں اندر داخل ہوا تو وہ کافی چینج نظر آ رہا تھا۔ مجھے تم سے ایک بہت ضروری بات کرنی ہے۔ وہ اس کے سامنے جا کر کھڑا ہوا، سنجیدگی سے بولا، ماضی میں جو کچھ بھی ہوا اسے بھول جاؤ۔ ایسا نہیں ہے کہ میں تم سے نفرت کرتا ہوں، میں بس تمہاری حرکت کی وجہ سے تم سے ناراض تھا، اور میں چاہتا ہوں کہ اب تمہارے ساتھ ایک پرسکون زندگی گزارو۔ مجھے امید ہے تم بھی مجھے سمجھنے کی اور میرا ساتھ دینے کی پوری کوشش کرو گی۔ چاہتا ہوں کہ ہم دونوں میں جتنی بھی دوریاں ہیں ختم ہو جائیں، جتنی بھی غلط فہمیاں ہیں وہ دور ہو جائیں، کیونکہ میں تمہارے ساتھ اپنا گھر بسانا چاہتا ہوں۔ یہ سن کر وہ کھل کر مسکرا دی تھی۔ جو بھی تھا، سبحان نے اس کا ساتھ دینے کا وعدہ کیا تھا اور وہ بھی تو یہی چاہتی تھی۔ اب دادی کی وفات کے بعد مجھے چھوڑ دیں گے تو نہیں، نہ جانے اس کے دل میں کیا آیا، اس نے سوال کر ڈالا۔ یہ سن کر وہ حیران رہ گیا۔ تمہیں ایسا کس نے کہا؟ آپ نے خود ایک دن غصے میں کہا تھا۔ جب میں غصے میں ہوتا ہوں تو میں کچھ بھی بول دیتا ہوں، میری باتوں کو سیریس نہ لیا کرو۔ وہ اس کے ساتھ ہی بیڈ پر بیٹھ گیا تھا۔ تمہیں پتا ہے میں اپنی پھپھو کو کیا کہا کرتا تھا؟ میں انہیں کہا کرتا تھا جب آپ کی بیٹی ہوگی تو میں اس سے شادی کروں گا۔ ماضی کی خوبصورت یادیں ایک بار پھر سے اس کی نظروں کے سامنے گھومنے لگی تھیں، اور دیکھو میں نے اپنا کہا پورا کر دکھایا، مگر اب پھپھو یہاں پر نہیں ہے۔ اس نے اپنا سر غزل کے کندھے پر رکھ دیا تھا۔ غزل کی آنکھوں میں بھی آنسو پھیل گئے تھے، مگر اسے یقین تھا کہ یہ آنسو وقتی ہیں اور اب زندگی بہت ہی خوشگوار گزرنے والی ہے۔ اگر آپ کو ہماری کہانیاں پسند آ رہی ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیوز پر کمنٹ کیجیے اور شیئر کیجیے۔ شکریہ۔